بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. مدثر علی صاحب جناب کیسے ہیں آپ؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک؟ بھائی مدثر اور سنائیں جناب، کیسا چل رہا ہے؟ سارا ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ کام شام کیسے ہیں؟ یہ جی بالکل آپ کو حرم شریف نظر آ رہا ہے، حرم شریف کے مینار. یہ میں حرم شریف کے قریب سے گزر رہا ہوں. یہ آپ کا مکہ ٹاور. جی السلام علیکم بھائی مدثر. جویل صاحب جناب کیسے ہیں آپ؟ خیریت ہے؟ جی ویلکم نعمان بٹ صاحب. جناب کیسے ہیں آپ؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی میں اس وقت مصفلہ میں شارع ابراہیم خلیل کے اوپر سے گزر رہا ہوں جی، برج سے. بالکل نیچے میرے یہ شارع ابراہیم خلیل ہے جی. ادھر پاکستانی ہوٹلز ہیں، یعنی پاکستانی ہوٹلز بھی ہیں، اور جو پاکستانی عمرے پہ آتے ہیں وہ بھی انہی ہوٹلز میں فندقس میں رہتے ہیں. جی السلام علیکم وسیم بھائی. وسیم بھائی کیسے ہیں آپ؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟
अस्सलाम वालेकुम। ये जी मैं अब सिफा के करीब पहुंच गया हूँ। मैं ग्लासेस लगाना आज भूल गया हूँ और धूप बड़ी सख्त है इधर इस जगह पे। ये जी आगे जो इशारा आया है इसको बोलते हैं इशारा रसेफा, रसेफे वाला इशारा है ये।